کیا بات کر رہے ہیں؟ میں بھائی یہ کر رہا ہوں کنٹینر پہ چڑھنے لگی ہے یا کسی نے یا اس کے باڈی گارڈ نے یا عمران خان کے باڈی گارڈ نے اس کو کسی نے دھکا دے دیا ہو, اس کو نہیں چڑھنے دیا ہو, نہیں آگے جانے دیا ہو. نہیں ایک بڑا سوال ہے میرا, ایک نہیں ایک سوال ہے ہمارا, ہاں جی پلیز ہم سارے شوق میں ہیں, صدمے میں ہیں, آپ ایسی بات بات کریں پلیز. فیملی والے جو ہے نا وہ واقعی اس بات, آپ قابل احترام ہیں, قابل عزت ہے ہمارے لیے, وی آر ان شوق. یا فضول یاد قسم کی بات واہ یاد بات مت کریں یہاں پہ, اوکے ایسی بات کرنی تو جائیں یہاں سے. رپورٹر تھی آپ, آئی ڈونٹ نو آپ کہاں سے ہیں. وہ ایفیشینٹ مین تھی, ڈیوٹیفل تھی, وہ جنرس تھی, جینیس تھی, ساری کوالٹیز تھی ان میں. جی آپ یہ کہاں سے بات گاڑ کے لا رہے ہیں جی, فار وٹ, وائی, ہو آر یو ٹو ٹاک اباؤٹ لائک دس؟ نہیں کہانی نہیں سٹوری شروع کر دی جی انہوں نے, یہ فیملی ممبر, وی ڈونٹ نو ہو ہی از, آئی ایم فیملی ممبر, آئی ایم ان شاک, میری نیز تھی وہ, ہمیں ابھی تک یقین نہیں آ رہا ہے اس چیز کا, اور یہ عجیب سا کوسچنز لے کے آگے. بہت سپورٹر تھی خان صاحب کی, ہم ذاتی طور پہ ملتے, کسی کی نہیں سپورٹر تھی وہ, شہباز شریف کی بھی سپورٹر تھی وہ, خان کی بھی تھی وہ, پرویز سب کی سپورٹر تھی وہ. بات سپورٹر کی نہیں ہے, بات ایمانداری کی ہے, وہ سچی تھی, حق پہ تھی, جو کام کرتی تھی اور شہید ہوئی ہے. اور میں یہ بتا دوں, یہ ایمان ہے میرا سب کا, بلکہ ہونا چاہیے ہر مسلمان کا, شہید کا خون کبھی رائے گاہ نہیں جاتا, یہ لکھا ہوا ہے, پڑھا ہوا ہے, اور اس میں ایمان ہے میرا.